कॉल की गई है। 1 अरब रुपए सिर्फ नैरेटिव और मीडिया मैनेजमेंट के लिए दिए गए हैं। अगर नहीं दिए गए इस नाजुक मोड़ पे, जहां आप कह रहे हैं कि कोविड वैक्सीन आप इंपोर्ट नहीं कर पाए हैं, जहां आप कह रहे हैं चाइना से बार बार आप मांग रहे हैं कि आप हमें 1 मिलियन 1.5 मिलियन और दे दें, ये तो चाइना की इस वक्त मेहरबानी है कि हम जो 70 से ऊपर और 60 से ऊपर लोग हैं, हमारी पहली वैक्सीनेशन हो चुकी है। नहीं तो पाकिस्तान के पास कोई वैक्सीनेशन नहीं आई है। ऐसा ही है ना, एनसीओसी की मीटिंग होती है तो फिर कहा जाता है कि हमें अब जल्द हमें परमिशंस मिल जाएंगी। ये कौन सी परमिशन है और कौन दे रहा है? पाकिस्तान अपनी हुकूमत को परमिशन, ड्रैब जो है ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी, क्या नहीं दे रहे? सूबे को तो उन्होंने नहीं दी है। मैं ये इस वक्त क्लैरिफाई करना चाहती हूँ, सोशल मीडिया पे बात चली हुई है, जब हमने सवाल पूछा कि एक रशियन वैक्सीन जो अब प्राइवेट इंपोर्टर्स के जरिए लाई जा रही है, उसकी कीमतों में 160% मुनाफा कमाया जा रहा है। लोगों की जानों से खेल के कोविड वैक्सीन अपने दोस्त अहबाब की कंपनियों के जरिए इंपोर्ट की जा रही हैं। दूसरे सारे ममालिक, साउथ एशिया के सारे ममालिक, चाहे वो छोटा मालदीव ले लें या बांग्लादेश ले लें या हिंदुस्तान ले लें या नेपाल ले लें या श्रीलंका ले लें, उन सारों की शरह वैक्सीनेशन की आपसे बहुत ज्यादा है और वो अपनी अपने पॉपुलेशंस को मुफ्त वैक्सीन फराहम कर रहे हैं। आप बताइए कि 8,000 के 2 शॉट्स कौन खरीद पाएगा और कौन सी लाइन में वो खड़े होंगे और किसको तरजीह मिलेगी? तो यहां तो जाहिर है 1 नहीं 2 पाकिस्तान तो चल रहे हैं। एक पीटीआई और उनके दोस्तों के लिए क्रोनी कैपिटल जो दोस्त हैं उनके, जिनकी एसेट्स माफ की जाती हैं बार बार, टैक्स की उनको माफी दी जाती है, छूट दी जाती है बार बार, और एक हम हैं और आप हैं जो इनडायरेक्ट टैक्सेस के तले दबे जा रहे हैं। इस वक्त बताइए कि 1 बिलियन रुपए में कितनी वैक्सीनेशन हो सकती थी? आप 15 रुपए अगर चलिए मार्केट रेट ले लें, स्पुतनिक की मार्केट रेट ले लें, नहीं कहें कि आप फ्री है, आप मार्केट रेट ले लें, रशियन वाली की मार्केट रेट ले लें, 650 लाख अभी हो जाते हैं लोग वैक्सीनेट, 650 लाख, दैट 6.5 मिलियन। अभी 1 मिलियन हुआ है ना पाकिस्तान में वैक्सीनेट इसी वक्त 6.5 नहीं, लेकिन बयानिया बहुत अहम है। सारा मसला, सारा फोकस बयानिए की जंग पे है और बस। तो इस वक्त जो है वो किस लिए 1 बिलियन दिए गए या नहीं भी दिए गए, हमें बताएं, जवाब दें कि इकोनॉमिक काउंसिल ने हाँ कहा या ना। और जो इश्तिहार आप इस वक्त मीडिया मैनेजमेंट और फोकस कर रहे हैं, जो मीटिंग पर मीटिंग आपकी फौज है, सारे आपके स्पेशल एडवाइजर्स, प्रोपेगेंडा फौज है ना आपके पास, तो वो क्या कर रहे हैं इस वक्त? पाकिस्तान के लिए क्या तोहफा दे रहे हैं? तो इस सूरत हाल में जो ना इन्होंने पाकिस्तान को कुछ रिलीफ दिया है, कोई तक़वियत दी है, मगर इन्होंने, मैं आपको बताती चलूं, जिस तरह इदारों को गिरवी रख रख के आपका और मेरा और पाकिस्तान का मुस्तकबिल बिल्कुल गिरवी रख दिया है। इस वक्त 44 ट्रिलियन 44 खरब आपका पब्लिक डेट हो गया है, जो 98% है जीडीपी का। 98% ऑफ योर जीडीपी तबाही सरकार ने आके माशाल्लाह से लिया है। जो आपको याद था कि कभी किसी के पास जाने नहीं वाले थे, कशकोल तो वो धाड़ से तोड़ने वाले थे ना, वो तो छोटी होती जा रही, हम तो तोड़ने वाले थे। और अब पीटीआईएमएफ का हाल देखें। हम गैर मौजू बात नहीं करते भाई। आईएमएफ प्रोग्राम 23 भुगताए हैं पाकिस्तान की हुकूमतों ने, हमने खत्म भी किए हैं, कंक्लूड भी किए हैं सक्सेसफुली। पीपल्स पार्टी की हुकूमत ही है जिसने निगोशिएट किया, जिसने कहा कि आप हमारे अवाम को प्रोटेक्ट। देखिए आईएमएफ के अफसरान का काम होता है, वो आपको पूरा, जिसे कहते हैं, सारी चीजें टेबल पे रख देते हैं, आपने ये करना है, आपने मैक्रो इकोनॉमिक करना है, बैलेंसिंग। अच्छा जी ठीक है, उसमें आपकी आवाम की कमर टूटे, आपकी इलेक्ट्रिसिटी के नर्खों ऐसे हों, नर्ख ऐसे हो जाएं कि आप लाइट ऑन ही ना कर सकें, आपके पेट्रोल की कीमत ऐसी हो जाए कि आप मोटरसाइकिल का
قبرستان بنا دیں جو جی ٹی روڈ بنتا جا رہا ہے، تو آپ بتائیں پھر کیا ہوگا. لیکن آئی ایم ایف کو اگر آپ بلو پرنٹ ہی دے دیں اور کہیں جو آپ کہیں سرکار، جو سرکار آپ کہیں مائی باپ ایسٹ انڈیا کمپنی، جو آپ کہیں ہمیں قبول ہے. تو یہ ہو رہا ہے کیونکہ آپ کمزور ہیں. آپ صرف اپنی جنگ، اپنے نشتر جو ہیں تنقید کے، وہ صرف پاکستان کے عوام اور اپوزیشن کو نشانہ بنائے ہوئے ہیں. وہ کسی اور سے نیگوشیٹ نہیں کرتے. خارجہ پالیسی کی کمزوری سب کے سامنے ہے، اور آئی ایم ایف اس کا حصہ ہے کہ آپ نے اسٹیٹ بینک کو جو مادر پدر آٹونومی دینا چاہ رہے ہیں. دیکھیے ہم نے بھی خود مختار کیا کہ وہ مانیٹری پالیسی بنا سکیں، اپنے فیصلے مانیٹری پالیسی کے حوالے سے خود کر سکیں. لیکن جو اس وقت ہو رہا ہے اب یہ ڈیولپنگ ممالک میں نہیں ہو رہا، کیونکہ آپ کو معلوم ہے ہاٹ منی کرائسس ہو چکی ہے. آپ کو معلوم ہے کیپٹل کنٹرولز کا مسئلہ بن چکا ہے. امریکہ سے ہو چاہے وہ سنگاپور سے ہو، کوئی بھی کرائسس آپ دیکھ لیں. یہ سبق بہت سے ممالک نے سیکھا، لیکن آئی ایم ایف نے میری اطلاع میں آپ سے یہ مانگا بھی نہیں کہ پارلیمنٹری اسکروٹنی نہ ہو. آپ سے یہ مانگا بھی نہیں کہ آپ کو اتنی ایگزیمپشنز نہ ہو، آپ کی اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو. آئی ایم ایف مجھے بتائیں کس نے مانگا اور کس سٹیج پہ اگریمنٹ دکھائیں کہ آئی ایم ایف کبھی ایسا نہیں مانگے گی. آئی ایم ایف وہ مانگتی ہے جس سے شفافیت ہوتی ہے. ان کا تو بار بار پیپر نکلتا ہے ٹرانسپیرنسی پر، تو وہ کیسے کہیں گے کہ آپ بالکل مبہم کر دیں اور اوپیسٹی پر آ جائیں اور ٹرانسپیرنسی اور شفافیت ختم کر دیں؟ وہ تو نہیں کہیں گے. اور یہ بات سننے میں آ رہی ہے. آخر آئی ایم ایف سب سے بات کرتی ہے، ایک عالمی ادارہ ہے، ان کے کچھ سٹینڈرڈز اور ایس او پیز ہوتے ہیں جس میں ٹرانسپیرنسی ضروری ہے. اور ٹرانسپیرنسی کا جو اس وقت جنازہ نکالا جا رہا ہے پاکستان میں، وہ تو آپ کے سامنے ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ بھی پارلیمان میں کوئی ڈسکشن نہیں ہوا. اتنی بڑی بات، اور سنا ہے کہ کابینہ کے کچھ اراکین نے بھی اس پر آبجیکشن کیا. اندر تو ویسے ہی پھوٹ پڑی ہوئی ہے ہر حکومت میں، آپ کو پتا ہے ان کی ہر صوبائی حکومت میں پھوٹ ہے. فیڈرل گورنمنٹ میں ایک بحرانی کیفیت رہتی ہے آپس میں. پارٹی ہوگی تو چلے گی، پارٹی تو نہیں ہے. یہ ایک ہائیبرڈ کسی کا قسم کا جانور ہے. اب یہ صورتحال ہے کہ انہوں نے آئی ایم ایف کے کہنے پر کیا کیا نہیں کیا اور خود کیا کیا کر رہے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ پی آئی اے کو بالکل تباہ کر دیا گیا ہے چپ چاپ. اصفہانی ہینگر سول ایویشن اتھارٹی پاکستان کا ایک زمانے میں سب سے بڑا ہینگر، جو ابھی بھی بہت ساری انٹرنیشنل ایئر لائنز میں ریپیئرز کراتا ہے. یہ ساری باتیں، روز ویلٹ ہوٹل، اسٹیل مل، کچھ بھی ہو. اور جو آپ نے پیسے کووڈ کے لیے اور روزگار کے لیے مقدس کیے تھے، اس کا کیا بنا؟ پیسے آتے ہیں، پھر یہ اتنا قرضہ جو لے رہے ہیں وہ کہاں جا رہا ہے؟ کس کی شاخ خرچی ہے، یا کون سی ایسی آپ کی مجبوریاں ہیں جو آپ پوری کر رہے ہیں جو دوسری حکومتیں بھی پوری کرتی تھی؟ بھائی ڈیفینس اور ڈیٹ ہم بھی مینج کرتے تھے، ایسی کوئی بات نہیں ہے، سب کرتے تھے. اب آپ جو بائیڈن کی کلائمیٹ چینج سمٹ میں بھی آپ کو بلاوا نہیں ہے جو 40 ممالک کو، اور آپ دنیا کی 5ویں سب سے متاثر ملک ہیں. 5واں سب سے متاثر ملک ہو گیا ہے. خیر سے آپ نمبر 7 سے 5 ہو گئے ہیں ان پچھلے 2 سال میں، کیونکہ سونامی سرکار درخت لگا رہی تھی. سونامی سرکار ایک متضادہ پروجیکٹ کو اپنی پوری کلائمیٹ چینج پالیسی بنا چکی تھی. انہوں نے ایک کاغذی کارروائی کی اور 2 سال پہلے اس کا ایکٹ بنایا، کلائمیٹ چینج ایکٹ. اس کے مطابق جو 3 ادارے بنے تو کچھ بھی نہیں بنے. اب ظاہر ہے دنیا کو نظر آتا ہے آپ کام کیا کر رہے ہیں. اور اگر آپ کی سونامی اتنی افیکٹو ہے تو پاکستان کی اس وقت ساؤتھ ایشیا میں سب سے ہائی ڈیفارسٹیشن ریٹ کیوں ہے؟ دیکھیے یہ باتیں چھپائی نہیں جاتی. یہ جی پی ایس اور موبائل فونز کا دور ہے. تو آپ پروپیگنڈا ایک فلم چلا رہے ہیں اور نیچے حقیقت بالکل فرق ہے. ہم نہیں کہتے کہ کسی حکومت نے کوئی ایسے دودھ اور شہد کی نہریں نہیں بہائی ہیں، ہم نہیں کہہ رہے. لیکن کوئی نہ کوئی قدر کے مطابق، کسی سٹینڈرڈ کے مطابق آپ پاکستان کے لوگوں کو پہلے تحفظ دیتے ہیں. آپ یہ نہیں کہہ دیتے کہ کٹ اینڈ پیسٹ ہمیں آپ اگریمنٹ بھیج دیں ہم اسے سائن کر دیں گے. اب جو اس کی وجہ سے جو بحران آنے والا ہے قیمتوں کا، اور آپ دیکھیں نرخوں کا، جو انفلیشن اس وقت ہونے والا ہے. آلریڈی رورل پاورٹی اس وقت، رورل انفلیشن 20% ہے. ان کے اپنے ایسٹیمیٹس میں 12% یہاں انفلیشن چل رہا ہے. اور جو آپ روز اگر صبح ٹی وی کھولیں، چاہے وہ چکن ہو
یا آٹا ہو یا چینی ہو یا تیل ہو یا گیس ہو 200% ان کی بڑھائی ہوئی ہے، لیکن ان پر کوئی الزام نہیں لگتا. ایف آئی اے کہتی ہے چینی چور فلاں فلاں ہے، فورینسک رپورٹ نکلتی ہے، تبدیلیاں ہو جاتی ہیں. ندیم بابر نے کہاں سے کہاں پہنچا دیا، 4 ٹریلین تک پہنچا دیا، 5 کھرب تک پہنچا دیا. وہ سرکولر ڈیٹ، گردشی قرضہ ہوتے رہے. وزراء کی بھی گردش ہوگی نا. میوزیکل چیئرز دیکھا ہے نا آپ نے، ایک جگہ قلم دان بدل جاتا ہے یا کہیں باہر چلے جاتے ہیں. لیکن اللہ نہ کرے آپ پر کوئی انویسٹیگیشن ہو، کوئی کھاتا نہ کھلے آپ پر، کوئی کام نہ ہو، کوئی آپ کو جواب نہ دینا ہو. وہ جواب دہی تو صرف اپوزیشن کے لیے ہے. اور میں یہ بھی ضرور، بہت سی باتیں کرنے کو ہیں، لیکن مجھے پتا ہے کہ آپ لوگوں کو سوال کرنے ہیں. مجھے پتا ہے کہ آپ لوگوں کے ذہن میں بہت اس وقت سیاسی بھی صورتحال پر ایک تبصرے کرنے ہیں. تو میں حاضر ہوں. روز ہماری پارٹی جواب دہ ہے سب کے سامنے عوام کی عدالت میں، تو وہ آپ کے توسط سے وہ میں سوالوں کا جواب بھی دینا چاہتی ہوں. مگر اس سے پہلے کہنا چاہتی ہوں کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن میں بھی اس وقت میرٹ کا جنازہ نکالا جا ہے. طارق بنوری کو نکالا گیا. میں کسی کی ذات پہ نہیں جاتی، ان کی اور جو ان فائٹنگ چل رہی ہے وہاں وہ سب کے سامنے ہے. جو بھی ہے کوئی چیز شفافیت سے نہیں ہو رہی ہے. ایک آرڈیننس لایا جا رہا ہے کہ اپنے پسند کے لوگ آئیں اور میرٹ کا جنازہ نکالا جائے. اب میں آپ سے جو بھی سوال کرنے ہیں. میڈم یہ بتائیں کہ سوالات ہو رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کا سودا کر لیا ہے، اور کل مریم نواز نے بھی یہ سوالات اٹھائے اور الزامات لگائے کہ یوسف رضا گیلانی سلیکٹڈ اپوزیشن لیڈر بن گئے ہیں. انہوں نے جو باپ پارٹی ہے ان کے باپ سے فون کروا کے ووٹ لیے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے یہ بات کل بھی کی گئی ہے اور چیئرمین بلاول نے اس کا بہت مؤثر اور میں سمجھتی ہوں شائستہ سیاسی جواب دیا ہے. جو ہمارے اپنی تہذیب، سیاسی تہذیب پیپلز پارٹی کی ہے، اس کے دائرے میں رہ کر کیا ہے. لیکن میں ضرور کہوں گی، دیکھیں تنقید کے نشتر برسانا اس وقت جب پی ڈی ایم بنا ہے، صرف حکومت وقت کو، اس ہائیبریڈ گورنمنٹ کو، سلیکٹڈ گورنمنٹ کو کا احتساب کرنے ہی بنا ہے نا. کیونکہ اور کون کرے گا؟ پارلیمان ہی کرتا ہے، اور پارلیمان میں رہ کر ہی احتساب ہوتا ہے نا. سڑکوں پر تو کوئی اور بھی دوسرے آپشنز آنے لگتے ہیں پھر، اور اکثر و بیشتر مسئلہ بھی بنتا ہے. ہم سڑک کے احتجاج کے لیے پرامن تیار ہیں، لانگ مارچ کے لیے بھی تیار تھے. آپ نے مجھ سے پوچھا کہ ہم نے حکومت سے تقویت لی ہے. دیکھیے پارلیمانی پالیٹکس جو ہوتی ہے، کوئی نہیں. جو دلاور خان ہے، میں آپ کو گنتی دے دیتی ہوں، 21 پیپل، اور دیکھیے 21 سینیٹرز جو ہیں، سنگل میجورٹی پارٹی ہے جس کا آئینی جمہوری اور روایتی حق بنتا ہے. تو پچھلی دفعہ لیڈر آف اپوزیشن بنانا، اور وہ اگر چھوٹا عہدہ ہے تو پھر کیوں اس پر اتنی ہٹ دھرمی تھی؟ ہمیں تو میڈیا میں سنایا جاتا تھا. دیکھیے میں کسی کی ذات پر نہ ہم تکبر کرتے ہیں، بھائی ہم چھوٹے کارکن ہیں، بڑے لوگ ہیں، ہم تکبر نہیں کرتے. میں یہ کہوں گی کہ دیکھیے آپ کو اتنا چھوٹا عہدہ لگ رہا تھا تو پھر کیوں ہم سے کنسلٹیشن میں نہیں کیا؟ بار بار بات کی جاتی ہے کہ ایک ایسی میٹنگ تھی جس میں پیپلز پارٹی نے ہاں کر نہیں. راجہ پرویز افسر نے ڈپٹی چیئرمین کی بات کی، آپ زبردستی اس کی بات کر رہے تھے. اب بات آئی اس میں کہ ہم نے کہا کہ دیکھیے اس کے بعد بھی بات کی گئی اسٹیئرنگ کمیٹی میں. راجہ صاحب نے خود کہا، میں نے کہا دیکھیے آپ کے پاس 2 بڑے بڑے عہدے ہیں پارلیمان میں، بڑا صوبہ ہے، بڑی پارٹی ہیں. ہم نے آپ پر بغیر پوچھے سائن کیا. آپ پر بلاول بھٹو زرداری ہمارے چیئرمین نے سائن کیا. لیڈر آف اپوزیشن شہباز شریف وہاں بنے، ان کی اکثریت کی ان کا حق ہے. پھر پبلک اکاؤنٹس کمیٹی الگ دوسرے کو دی جائے، اس پر بھی ہم نے کہا کہ یہ دیکھیے پیپلز پارٹی کو ملی چاہیے، نہیں ہمیں ٹھیک ہے کہ کوئی وہ نہ ہو، اونچ نیچ نہ ہو. اب یہ لیڈر آف اپوزیشن تو بالکل سنگل، آپ رولز کھول کے دیکھیں، سنگل لارجسٹ پارٹی کا حق بنتا ہے. تو یہ کہاں سے 3 آپ بتائیں عہدے ایک پارٹی کو ملتے؟ یہ کس بنیاد پہ؟ اگر وہ آپ کو ووٹ دینے کا یہ ٹریڈ تھا تو بتاتے ہیں ہمیں کہ یوسف رضا گیلانی، تب تو وہ کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے تھے جو ہرا سکے چیئرمین بلاول کی بردباری کے مطابق پارلیمان کے اندر. اور حکومت کی جو ٹانگیں ہلی ہیں اس دن سے پہلا تابوت تو لگ گیا ہے، پہلا کیل ان کے تابوت میں لگ گیا ہے. تو جب سے وہ ہوا ہے
ہم تو سمجھ رہے تھے میٹنگ میں, کیونکہ میں ہر میٹنگ میں موجود ہوں, ہم تو سمجھ رہے تھے کہ ہمارے کو ہمیں کہیں گے آپ کے موقف کی تائید کی جا رہی ہے. ہم سمجھ رہے تھے سینٹ الیکشنز میں بھی ہم نے ان کو کہا آپ آئیں لڑیں, بہت سی میٹنگز میں انہوں نے کہا یہ بھی ہم بوائیکاٹ کریں گے. دیکھیے ہم اے پی ڈی ایم کی سیاست نہیں کرتے. جہاں بوائیکاٹ کہا گیا تو پھر میاں صاحب نے بعد میں بھی اس میں الیکشن تو لڑا تھا, لیکن ہم نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ پارلیمان میں جو جائز جمہوری آئینی راستہ ہے اسے پہلے اس کو ایگزاسٹ کریں. یہ آپ کا حق ہے. الیکشن لڑ کے آپ کہاں جائیں گے؟ بائی الیکشن ہوگا تو کہاں جائیں گے؟ اسی پارلیمان میں آئیں گے نا. اور وہاں آپ نے ابھی جو دھکا دیا ہے, سینٹ میں بھی آپ کی ایک اکثریت آ گئی ہے, اتنی بڑی نہیں ہے لاسٹ ٹائم بھی, مگر آ گئی ہے آپ کی اکثریت. اور آپ نے جو بائی الیکشن لڑے ہیں, آپ نے وہاں سے خیبر سے کراچی تک 8 بائی الیکشن جیتے ہیں, 7 بائی الیکشن جیتے ہیں. آپ نے ٹکا کے اپنی میجورٹیز بڑھائی ہیں, اکثریت بڑھائی ہے. تو یہ ساری باتیں ہوئی. تو پھر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں کہ ہم نے حکومت سے کیسے مدد دی. سوال نہیں پیدا ہوتا جی, سوال نہیں پیدا ہوتا. لیکن پارلیمان میں جب انڈیپینڈنٹس, ان کے بہت سارے نون لیگ کے بھی بہت سارے لوگ انڈیپینڈنٹس ہیں, پہلے سے چل رہے ہیں, آدھے انڈیپینڈنٹ ہیں, ان کا نام نون لیگ, وہ ٹھیک ہے, ان کی اپنی بات ہے, جو ان کی مجبوری تھی اس وقت. اور وہ اگر ہم پر ہمارے ساتھ سائن کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں ان کے پاس اکثریت ہے, وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہی ان کے پاس سیٹ ہوگی, تو وہ سائن کرنا چاہ رہے ہیں دلاور صاحب, اور کہہ رہے ہیں میرے ساتھ 3 انڈیپینڈنٹس ہیں, تو ہم کیوں منع کریں گے؟ ہمارا کام ہر پارلیمان میں کام ہوتا ہے. آپ توڑیں لوگوں کو, اور آپ ان کو قائل کریں کہ آپ ہماری طرف اپوزیشن میں آ کے بیٹھیں. یہ تو ایک جائز سیاسی عمل ساری دنیا میں ہوتا ہے. اب یہ صرف بیانیے کی جنگ تو ہم نہیں لڑ رہے نا, ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ایکچوئل پولیٹیکل کام بھی کرنا ہے. اور یہ صرف کسی کے مفاد کی بات نہیں ہے, کسی کی اور کوئی بات نہیں ہے. دیکھیں اب میں سمجھتی ہوں یہ جواب تو ہو گیا. ایک طرف تقریباً دن میں 10-12 بیانات آ جاتے ہیں مسلم لیگ نون کے پیپلز پارٹی کی بات روز, اور ہر جو نکلتا ہے لیڈر پہلے کہتا ہے پیپلز پارٹی کی بات ہے. لیکن سینٹ کے انتخابات سے لے کر کراچی کے انتخابات تک ہر انتخاب میں وہ بے چین ہے حصہ لینے کے لیے. وہ چاہتے ہیں ہمارا امیدوار آئے. جس ایوان کی اہمیت کو وہ نہیں سمجھتے, وہاں جانے کے لیے بے چین کیوں ہے؟ دیکھیے بالکل یہ بات ہم نے ان سے بہت مؤدبانہ الفاظ میں کہی. یہاں وہ مانگنے آئے تھے سپورٹ بھی NA 249 کا, تو چیئرمین نے کہا, بہت اچھی طرح ریسیو کیا, کہنے کے بالکل ہم بات کرتے ہیں. اس وقت تو مولانا بھی میدان میں شاید اس سیٹ پہ, مولانا کی پارٹی بھی ہے, تو ہم سب مل بیٹھ کے طے کر لیتے ہیں. ہماری جو تنظیم ہے انہوں نے بھی ظاہر کام شروع کیا ہوا ہے, لیکن جو بھی ہے ہم یہ ایک مشاورتی ڈھانچے کے اندر فیصلہ کرتے ہیں. اسی طرح آپ نے جو استعفوں کی بات کی, آج بھی شاید کوئی بیان آیا ان کے سیکرٹری جنرل کا کہ ہم استعفے تو تب ہی دیں گے جب سارے دیں گے, جب پیپلز پارٹی دے گی. دیکھیے ہمارا CC کا موقف آپ کے سامنے شفاف تھا, واضح تھا, ان کے سامنے بھی تھا. بہت عزت سے میں کہوں گی کہ احترام سے, کہ ہم نے یہی کہا کہ دیکھیے ہم استعفوں کی سیاست میں یقین نہیں رکھتے. آپ کو یاد ہے لنڈن میں APDM کی میٹنگ بھی ہوئی تھی, بی بی جب وہاں ہوتی تھی شہید, اور اس میں بھی استعفے بوائیکاٹ یا استعفے کی سیاست ہمیں 1985 سے تجربہ ہے ہمارا, ہم نہیں یقین رکھتے. لیکن اگر ایسا ہے کہ یہ ایٹم بام استعمال کرنا ہے تو اس پر ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. مگر اس وقت ہم جو سمجھتے ہیں کہ پارلیمان کے اندر ان کے اتنے قدم ہلے ہوئے ہیں, جیسے پنجاب میں گجرات گورنمنٹ تو بالکل جیسے کہتے ہیں نا ہل رہی ہے, تاش کے پتوں کے گھر کی طرح ہل رہی ہے, تو اس کو تو آپ زیادہ پھونک دیں گے تو وہ گر جائے گی. لیکن ہم نے نہیں کہا باپ بھائی, استعفوں کا ہمیں بالکل ہمارے پاس کلیئر ایک ویو تھا, ابھی بھی ہے, اور ہمارا کہنا ہے کہ آپ ہر چیز اجلاس میں ڈسکس کر سکتے ہیں, ہر چیز آپ طے کر سکتے ہیں. یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بھائی ایک تنظیم کو آپ دیوار سے لگائیں, یا 2 یا 3, اس وقت تو 2 ہیں, کسی کو دیوار سے لگانے کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے. اور جہاں تک ہم بوائیکاٹ وغیرہ کی بات کرتے ہیں, اس کی سیاست تو آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد بائی الیکشن ہوتے ہیں, پھر اینڈ گیم کیا ہوتا ہے, وہ کچی پکی باتیں. پر ہم اپنے CC کو کہیں کہ نہیں,
آپ کی ان وکٹریز کے بعد اس جیت ایک کے بعد یا کے بعد دیگرے بائی الیکشن، سینیٹ الیکشنز، نیشنل اسمبلی میں جو ایم این ایز نے جس طرح کوآپریٹ کیا، اور پی ڈی ایم کے سب لوگوں نے دل لگا کے کام کیا. میں نہیں کہہ رہی نون لیگ والوں نے، لیکن وہ بھی کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے تھے. دیکھیے اب یہ احسان کر کے کہ آپ ہم لیڈر، یہ وہ بھی تو کینڈیڈیٹ ڈھونڈ رہے تھے، اور سب کا مشترکہ کینڈیڈیٹ تھا یوسف رضا گیلانی. ان کی خدمات جمہوریت کے لیے سب کے سامنے ہیں. تو اب یہ تو نہیں کرے نا کہ اب فلاں الیکٹڈ ہے اور فلاں سلیکٹڈ ہے. اس ڈبیٹ میں جانے سے کوئی کس کو تقویت ملے گی؟ اس ڈبیٹ میں جانے سے، اس طرح کی تنقید کے نشتر ایک دوسرے پر برسانے سے پبلک میں کس کو تقویت ملے گی؟ سلیکٹڈ پی ٹی آئی گورنمنٹ کو نا. تو ہم نے تو ان کو آئینی جمہوری طریقے سے ہٹانا. دو سوال ہیں. ایک سوال یہ ہے کہ کراچی میں جو LA-249 پہ الیکشن ہونے جا رہا ہے، بائی الیکشن، اس میں کیا پیپلز پارٹی اور نون لیگ یا پی ڈی ایم کا کوئی مشترکہ جو ہے وہ امیدوار لایا جا سکتا ہے یا نہیں؟ دوسرا یہ کہ نون لیگ والے جو روز آپ کو کہتے ہیں پیپلز پارٹی والے کو استعفیٰ دیتے، وہ کیوں نہیں دیتے استعفیٰ؟ اس سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے بہت اچھا سوال ہے. میں آپ سے کہوں گی کہ جب ان کی پریس کانفرنس ہو یہ ضرور پوچھیں کہ شروعات تو نہیں ہوئی آپ کی طرف سے. اور میں یہ بھی کہوں گی کہ جب پنجاب میں الیکشن، جب سیٹوں کا تعین ہو رہا تھا، ہم نے کوشش کی ایک دوسرے سے کوآپریٹ کریں، اور اس صورتحال میں آپ کو یاد ہے پنجاب میں ہم نے بھی اپنا کینڈیڈیٹ بٹھایا ہم نے اپنا کینڈیڈیٹ ہم نے بٹھایا. میں ان کے ساتھ اسٹیئرنگ کمیٹی میٹنگ بھی تھی زوم پہ. ہم نے بیچ میں خبر آئی کہ انپوزڈ آ گئے ہیں. دیکھیے انپوز تو آپ بھی آئے تھے نا، انپوز آ گئے. ہم تو انپوز نہیں آئے ہیں، ہم نے لڑائی لڑی ہے. اور ہمیں اس جو کہتے ہیں کہ آپ نے ووٹ لیا حکومت سے، ہمیں ان کی ضرورت نہیں تھی. ہمارے پاس فاٹا کے 2 ووٹس آ گئے تھے جب میں لیڈر آف اپوزیشن تھی. وہی ہمارے ساتھ تھے. ہدایت اللہ میں ہمیشہ انہوں نے یہ دیا ہے ساتھ، اور ہمیں ضرورت نہیں تھی. اگر دلاور صاحب آ گئے تھے، وہ آنا چاہ رہے تھے، وہ تو نون لیگ کے ابھی بھی سینیٹر ہیں، انڈیپینڈنٹ ہیں لیکن نون لیگ سے منسلک ہیں، وہ آ گئے تھے. ہمیں وہ کہنے لگے کہ میں پارلیمانی لیڈر ہوں اس گروپ کا، مجھے ساتھ لانا، یہ انڈیپینڈنٹ ہے. تو کون نہیں توڑنا چاہتا؟ ہم تو توڑیں گے ہائیبرڈ سرکار کو، پی ٹی آئی سلیکٹڈ سرکار کو، اور پارلیمان کے اندر توڑیں گے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم کسی کے سلیکٹڈ بن گئے ہیں. جب جدوجہد ہوگی سڑکوں پہ ہوگی یا پارلیمان میں ہوگی، ہم نہیں کریں گے نا. کیوں؟ اور کیے ہم نے. یہ جدوجہد نہیں ہے تو کیا ہے؟ تھوڑی پلاننگ، تھوڑی ایک دوسرے پر ٹرسٹ رکھیں. یہ چیئرمین بلاول کا ویژن تھا کہ اتنی بڑی ڈیفیٹ ہوئی ہے نیشنل اسمبلی میں، یہ تو نو کانفیڈنس ووٹ تھا میرے بھائی. اور ہم نے نہیں کہا ان سے کہ آپ نے انپوز کیسے آ گئے. ہم نہیں کہتے کہ بھئی آپ بجٹ میں شور کیوں نہیں مچایا جا رہا. پنجاب حکومت بزدار کی اس وقت اپنی جڑوں سے ہلی ہوئی ہے، تو آپ اسے کیوں نہیں کوشش کرتے ہمارے ساتھ ہلانے کی؟ اور آپ کی وہاں بہت بڑی ماشاءاللہ اکثریت ہے. اس پر ڈسکشن ہی نہیں ہوتا کہ ہر چیز سیٹلڈ ایشو تو نہیں ہو سکتی کہ آپ نے کہہ دیا سیٹلڈ ایشو ہے. تو ہم بڑے احترام سے بات کرنا چاہتے ہیں. 1 منٹ شازیہ بھی کچھ کہنا چاہیں گی. جی بہت شکریہ. تو کچھ کہیں گے؟ شری رحمان صاحب ہماری وائس پریزیڈنٹ ہے، انہوں نے اچھا نہیں بس صحیح آ جائے گی آواز. دیکھیے شری رحمان صاحبہ نے تھینک یو. جی شکریہ. شری رحمان صاحبہ نے مفصل طریقے سے بیان کیا ملک کی حالات اور حکومتی نااہلی، جو کہ ہمارا اس وقت بنیادی ہدف ہے. اور اس نااہل حکومت کو ہٹانے کی جو ایک مہم ہے وہ جد و جہد کی شکل اختیار کر چکی ہے. اس میں مزید میں اضافہ نہیں کروں گی. جو اہم نکات انہوں نے اٹھائے ہیں ہم سب جانتے ہیں، اور مہنگائی بنیادی اس وقت مسئلہ بنا ہوا ہے. لیکن چونکہ آج حالات کچھ پی ڈی ایم کے حوالے سے بھی نظر آ رہے ہیں جو کہ افسوسناک ہیں اور حیران کن ہیں، کیونکہ کل بھی جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پریس کانفرنس کی، آپ نے دیکھا کہ ان کی جو باڈی لینگویج تھی، ان کا جو لہجہ تھا، وہ نہ صرف سیاسی تھا بلکہ آج جو ملک کے مسائل پر روشنی ڈالنے کا ایک رجحان ہونا چاہیے اپوزیشن جماعتوں کا، وہ اس کے عین مطابق تھا. حکومتی نااہلی اور جن نکات پر حکومت عوام کے ساتھ میں اسے کیا کہیں گے کہ وفاداری نہیں کر رہی ہے،
बेवफाई कर रही है, उस पर उन्होंने रोशनी डाली। आज चूंकि होली भी है तो मुझे थोड़ा इससे भी फ़ायदा उठा लेने दीजिए कि तमाम जो हमारे हिंदू कम्युनिटी के साथी हैं उनको हमारी जानिब से, हमारी जमात की जानिब से होली मुबारक हो। यकीनन हमारी खुशियाँ जो हैं वो भी इस तमाम कशमकश की नज़र हो जाती हैं, लेकिन तहे दिल से अपने तमाम हिंदू कम्युनिटी के साथियों को होली मुबारक कहूँगी। आ जाती हूँ इस इशू के ऊपर। देखिए, जो कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की वाइस प्रेसिडेंट का लहजा था वो काबिल अफसोस था। हमारी वाइस प्रेसिडेंट ने आपके सामने बात रखी है, सियासी गुफ्तगू की है। कल पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने भी सियासी गुफ्तगू की, अपने लहजे को सियासी रखा, जमहूरी रखा। हमें ये अफसोस होता है जब मुस्लिम लीग नून की जानिब से उनकी ही अपोजिशन की हलीफ जमात के लिए इस तरीके का लहजा और रवैया इख्तियार किया जाता है। हमें अफसोस होता है जब सिलेक्टेड का लफ्ज पीपल्स पार्टी के लिए इस्तेमाल होता है। वो पीपल्स पार्टी जिसने 12 बरस की जेल काटी बगैर किसी कन्विक्शन के, वो पीपल्स पार्टी जो फांसी चढ़ी, वो पीपल्स पार्टी जिसे जिला वतनी काटनी पड़ी, वो पीपल्स पार्टी जिसे अदालतों से कभी इंसाफ के फैसले नहीं मिले, वो पीपल्स पार्टी जो बेल के लिए तरसती है लेकिन दूसरों की डीलें हो जाती हैं, वो पीपल्स पार्टी जिसको डील का ताना दिया जाता है लेकिन ढील किसी और को मिलती है। तो मुझे अफसोस है कि कल जो मुस्लिम लीग नवाज की वाइस प्रेसिडेंट की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मैं नहीं कहती कि उनके तमाम लीडरान इस तरह गुफ्तगू करते हैं। उनकी सफ़ों में ऐसे लोग हैं जो इस मौके की नज़ाकत को समझते हैं, ऐसे लोग हैं जिन्होंने पाकिस्तान में रहकर उस वक्त भी सियासत की जब नून लीग की टॉप लीडरशिप जा चुकी थी। तो मैं तवक्का रखती हूं बहैसियत एक कारकुन पीपल्स पार्टी, बहैसियत एक MNA के, कि हम पार्लियामान के अंदर और पार्लियामान के बाहर जमहूरी रिवायात को जारी रखेंगे और यकीनन सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है। लेकिन क्या मेरा और उनका सब्र का पैमाना अवाम के सब्र के पैमाने से ज्यादा है, जो आज महंगाई को भुगत रहे हैं, जो आज कोविड जैसी डेडली जो एक वबा है उसके हवाले से हुकूमत की नॉन सीरियसनेस को भुगत रहे हैं? मैं नहीं समझती और मैं नहीं चाहती और ना मेरी जमात चाहती है कि हम इस वक्त इन लड़ाइयों को तेल दें, इसको परवान चढ़ाएं। हम चाहते हैं कि इस मुल्क में संजीदा सियासत हो। हुकूमत अगर हुकूमत करना चाहती है तो संजीदा हुकूमत करें, और अगर अपोजिशन की जमातें अपोजिशन कर रही हैं तो संजीदा अपोजिशन करें। ये अहम बात है जो मैं आपके सामने रखना चाहती थी। देखिए, हर जवाब, हर सवाल का, हर ताने का जवाब हमारे पास है और भरपूर तरीके से देना जानते हैं। हमसे माफियों की बात ना की जाए, हमारे पास बहुत लंबी फहरिस्त है। हमें तो एक उस माफी का भी इंतजार है जो आज तक मांगी नहीं गई और जिससे कि पाकिस्तान का वो नुकसान हुआ जिसकी आज भी हम भरपाई नहीं कर पाए हैं। सो हमसे माफियों की बात ना की जाए। हाँ, सियासत पे बात करें मशावरत करके। जिस शख्स को आपने मशावरत के बगैर लीडर ऑफ ऑपोजिशन नामजद किया, उसके साथ हमारे भी कुछ रंजिशें जुड़ी हुई थी, और अगर हम वहां बैठकर सब कुछ अच्छा अच्छा कह देते हैं तो पीछे जो हमारे कारकुन है ना, वो हमें नहीं छोड़ते, और जिसका जिक्र कल बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने किया। तो मजीद आप सवाल करें। हम एक मैं ऐड करना चाहती हूँ बात। देखिए, बहुत सही बातें की शाजिया ने। हम मोतदिल रहने की कोशिश कर रहे हैं, मगर जाहिर है लोग फिर सवाल पूछते हैं। शी इज एब्सोल्युटली राइट। अब देखिए, बात निकलेगी तो दूर तक जाएगी, फिर एक नई कहानी सामने आती है, बयानियों का फिर जंग। हमारे बयानी की जंग PTIMF से है, तबाही सरकार से है, जो हमारे कामों से, हमारी जदोजहद से, पार्लियामान में चेयरमैन बिलावल के कामों से, उनके बुर्दबारी की वजह से, उनकी आइडियाज के वजह से वो इस वक्त पसपा हुई है। वो यजीदी सरकार से यतीम सरकार बनी है। और मैं आपको ये भी कहना चाहती हूँ, फिर हमने ये नहीं कहा कि देखिए आप कैसे कह रहे हैं सिलेक्टेड हैं। जरदारी साहब कहाँ बैठे हैं? कराची में बैठे हैं ना, ECL पे है ना, ECL पे। हमारे जो
साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं राजा परवेज अशरफ, उनको जाना था, वो भी ECL पे हैं। अब मैं नहीं कहूंगी कौन है और कौन जा रहा है, कौन आ रहा है, एम आई राइट? कौन जा रहा है कौन आ रहा है आप सबको पता है, लेकिन ये मुझे ज़ेब नहीं देता कि मैं ज़ातियात पर इस तरह की लहजा लब इस्तेमाल करूं जिससे हुकूमत को इस वक्त, इस सिलेक्टेड हुकूमत को तक़वियत मिले। तो हम कहेंगे कि होश के नाखून सब रखें, जैसे चेयरमैन ने कहा ठंडा पानी पिएं, सियासी बात करें, अपनी जमहूरियत जिद्दोजहद का ख्याल करें। ये सिर्फ पंजाब की तो नहीं हो सकती ना, पूरे पाकिस्तान का एक वफाकी ढांचा है। हम इस्तीफे देंगे तो फिर क्या होगा आपको पता है, छोटे सूबों के तो हुकूक सब सलब हो जाएंगे और हम सारे वफाक का और सारे वफाकी सिस्टम के मुहाफिज हैं। तो ये और देखिए फिर बहुत सारी बातें शुरू हो जाती हैं कि जी किसने जी सॉरी ग्रेट एक्ट तो मौजूदा हुकूमत जो थी वो हिल गई थी, उसके बाद BJP ने जब अपनी तहरीक जो शुरू की थी तो उसको बड़ा फर्क पड़ा था। तो क्या आज जो बातें शुरू हुई है इससे ऐसा नहीं है कि उस हुकूमत को एक दफा फिर वो खड़ा होने का उससे मौका मिलेगा, जिस तरह से PDM में सामने जमाते हैं वो आपस में आज उनका सिलसिला? यही तो हम कह रहे हैं कि देखिए आपने किसको हिलाना है, आप अपना सियासी क़िबला दुरुस्त रखें। जैसे मेरी कॉलीग ने कहा है, सियासी बात करें, सियासी क़िबला हमारा क्लियर और वाज़ेह सिरात मुस्तकीम है, इस पर वेरी क्लियर है, हम वाज़ेह है कि हमारा इस वक्त मौक़िफ़ और इस वक्त हदफ जो है वो तबाही सरकार है, हाइब्रिड सरकार है, सिलेक्टेड सरकार है। तो मेहरबानी करके ये फोकस रखें। अब आपने आगे जाना है, इलेक्शन का कुछ करना है, आपने कुछ आके और सोच है आपकी कि पीपल्स पार्टी के साथ कि हम नहीं चाहते कि ये अलायंस टूटे, क्योंकि इसकी बुनियाद भी हमने रखी। आपको याद होगा बार बार चेयरमैन बिलावल कह रहे थे कि हम एक यकसुई के साथ इस इत्तेहाद में चलें ताकि हम उनको जवाब दें, उनकी अकाउंटेबिलिटी करा सकें, क्योंकि वो तो उनकी कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं हो रही ना, एक तरफा सब कुछ फिल्म चल रही है। तो हम वो जमात हैं जो पहले भी कुर्बानियां देते रहे, अब भी कुर्बानियां देंगे और पार्लियामान के अंदर जिसको हम अपनी तरफ ला सकें, नहीं हम कोई गलत किस्म के वोट अपनी तरफ नहीं लाएंगे। लेकिन जब एक इमारत गिरने लगती है भाई, जब इमारत गिरने लगती है तो उसके तो लोग फिर इधर उधर जाते हैं ना। आपने देखी है किस तरह किंग्स पार्टियां टूटी हैं, आपने देखा है पेट्रियट्स किस तरह टूटी, कभी नून लीग के लिए IJI किस तरह टूटी। अब कहीं ऐसा ना हो, हम तो चाहते हैं कि जमहूरी आईनी रास्ते निकलें और ऐसा ना हो कि किसी गैर जमहूरी कुव्वत और रास्ता कोई हम उसको तक़वियत नहीं देना चाहते। जी प्लीज। अब तो PDM की सेनेट में बात है, सीधे अभी तो सेनेट के खिलाफ तहरीक कदम बात आनी चाहिए। मैं एक जिम्मेदार कारकुन हूँ, एक जिम्मेदार सियासी पार्टी कारकुन हूँ, ऐसे अपने तौर पे नहीं कर सकता। जो उनके हम अभी भी इत्तेहाद की बात कर रहे हैं, मेरी पार्टी की क़यादत इत्तेहाद अपोजिशन का मिलकर करेंगे। लेकिन बात मैं एक आपको बता दूं, पीपल्स पार्टी ने कभी किसी दबाव में आकर सियासत नहीं की। उन्होंने ज़ियाउल्लाह का दबाव कबूल नहीं किया, अपने दोस्तों का क्या कबूल करेंगे। हमारे सिंधी में कहते हैं, भैंस ने कहा गाय को कि आपकी पूंछ काली है, भैंस सारी काली है। जिस पार्टी की सारी जिंदगी चोरी छुपे मुआहदे करने से हुई है, जो चोरी छुपे मुलाकातों की वजह से जिंदा है, वो हमें बोलेगी कि आप ऐबदार हैं। कहाँ नक्की किया गया है इसको, अपोजिशन की तहरीक को इस्तीफाओं के साथ? कहाँ ये मुआहिदा हुआ कि अब लॉन्ग मार्च बाद में करेंगे, पहले इस्तीफाएं देंगे? भागना खुद को है, इल्जाम औरों पे लगाना है। हम तो हमारी जैसी तैयारी है, हमारी जैसी, ये अभी हमारी बहन बैठी थी, मैं चेयरमैन से बात कर रहा था, जैसी हमारी तैयारी थी लॉन्ग मार्च की, किसी जमात की नहीं थी। पूरी सिंध से, पूरे पाकिस्तान से इक्के दुक्के कारकुन लाकर हम तैयारी कर रहे थे। हमने अपना जलसा भी जाकर पिंडी में किया। हम पर कैसे इल्जाम लगाएंगे? आपकी कोई जागीर है PDM ऐसे कर दिया? नहीं, अभी हम नहीं कर रहे लॉन्ग मार्च। कोई बच्चों का खेल है? कोई बच्चों का हम नहीं कर रहे? क्यों नहीं कर रहे हो? आप हमें कायल करो। हमने कुछ जुर्म किया, कोई चोरी की, तुम्हें पता है, अपने तौर पे कर लिया है। दबाव में पीपल्स पार्टी नहीं आएगी, ये इनका दिमाग खराब है।
हम किसी के दबाव में, हमारी सीधी बात है, अब देखिए ना, उसूलों के तहत, बातचीत के तहत हम करेंगे, मशवरे करेंगे। मैं सलाम पेश करता हूं मेरे चेयरमैन को, खुदा की कसम ऐसा सियासी इखलाक किसी जमायत के सरबराह को नहीं है। जिस जमायत के सरबराह को मौका मिला है, हम पर तीर बरसा है तनकीद के। बिलावल साहब को जब भी मौका मिला है उन्होंने पर्दादारी किया है, उन्होंने अपने इख्तिलाफात बताए नहीं, उनको हवा नहीं दी। कल भी कहा भाई मुझे अच्छा नहीं लगता, मैं इन पे जवाब दूं। अभी मैं बीबी मरियम को तो कुछ नहीं कह सकता, लेकिन वो भी जिस शख्सियत की साहबजादी है और जिसकी भतीजी है, उन्होंने कभी हमारा पेट फाड़ते हुए देर नहीं की। जब भी उनको मौका मिला था, मैं आप बात खत्म कर रहा हूं, शेर बीबी ने बात की है, मेरी बहन शाजिया ने बात की है, मैं आपको बात बता रहा हूं सही। पीटीआई और नून लीग जिस नस्ल परस्ती की सियासत पे जाना चाहती है, उसको पाकिस्तान के वकार को नुकसान, पाकिस्तान के सालमियत को नुकसान है। इनके लीडर आए दिन लीडरशिप नहीं करेगी, लीडरों के नुमाइंदे करते हैं ये जो, लेकिन हम नहीं करते। हम इलाकाइयत की बात करते हैं, हम तसब्बुब की बात करते हैं, हम तंग नजरी की बात करते हैं, तो आज पीपल्स पार्टी का रंग कुछ और होता। लेकिन पीपल्स पार्टी पाकिस्तान की सालमियत की बात करती है, पीपल्स पार्टी जमहूरियत की बका की बात करती है, उस पर हमारी बात होगी। आपने ठीक सवाल पूछा है। हम अब जिस अंदाज से सेनेट में हैं, सेनेट में जाएंगे, सेनेट से बात, अब सिलेक्टेड कहने से नहीं होता है, जो जो छुप छुप के मिले जिन जिन लोगों से, वो भी जमहूरी है। अभी मेरी बहन ने बड़ा अच्छा सवाल पूछा, आपने तवज्जो नहीं दी। उनसे पूछे ये आप पंजाब में बिना मुकाबले कैसे आए हो? आप कोई नहीं जवाब देते, हमसे जवाब देने के लिए तैयार बैठे हो। सीधी बात है, हम आपको जानते हैं। बड़ा अच्छा कहा, बिलावल साहब को मैं फिर सलाम कर रहा हूं। उनका एक फिर कल जुमला मैंने देखा, उन्होंने कहा मुझे सब पता है, मुझे सब पता है, पर मुनासिब नहीं मैं बात करूं। अब अगर आप मजबूर करना चाहते हो तो चेयरमैन को तो यकीन पता है, पर मैं चेयरमैन साहब को यकीन दिलाता हूं आपके कारकुनों को भी बहुत कुछ पता है। अगर ये नहीं खामोश होंगे और हमारी क़यादत पे कीचड़ उछालते रहे, हम इनको जवाब देंगे, हमारे जवाबों का, सवालों का जवाब देंगे तो हम सियासत छोड़ देंगे। मेहरबानी आप। आखिरी बात मैं कहना चाहती हूँ कि चेयरमैन बिलावल ने सबको ये बार बार बावर किया है कि आप लोग एक मतलब अखलाकियात के दायरे में रहें, और सियासी बात मेरे भाई ने भी की, तो मेरे सीनियर कॉलीग भी हैं। तो ये आखिर बात मैं कहूँगी, खबर आई है मरियम बीबी की तबीयत कुछ ख़राब है, कुछ बुखार है, अल्लाह उनको सेहत अता फरमाए, और जितने भी हमारे सियासी दोस्त हैं उनको जी हम उनके लिए भी दुआगो हैं, बिल्कुल जल्द सेहत याब हो, और फिर हमारी फिर क़यादत में ये सारी जो ऊंच नीच हुई है उसको डिस्कस करें। ये अगर बातें पहले डिस्कस हो सकती थी लेकिन नहीं हुई, बस मैं ये कहूँ। हम दुआ करते हैं दोनों के लिए, खास मौके पे दोनों साथ बीमार हुए, ये भी बड़ी तवज्जो तलब बात है।